अस्सलाम वालेकुम दोस्तों। प्रोग्राम सच का विद काशिफ मियो के साथ मैं हाजिर हूँ। दोस्तों आज हम बात करेंगे, आज का जो सबसे ज़्यादा डिस्कस होने वाला मौजू था कि नून लीग को हुकूमत बनानी चाहिए या अपोजिशन में बैठना चाहिए। तो क्या सही है क्या गलत है, हम इस पर बात करेंगे। दूसरा दोस्तों, आज मैं आपको इमरान खान साहब की जो मकबूलियत है उसके पसे पर्दा हकायक और मकासद, इसके ऊपर मैं बात करूंगा। और दोस्तों एक चीज़ जो और मैं आपको आज बड़ी हैरान कुन दिखाऊंगा, बल्कि नजम सेठी साहब के हवाले से आपको मैं दिखाऊंगा कि जो हमारे सीनियर तज्जिया कार हैं, अब वो भी किस हद तक सनसनी खेजी और बददेहांती का शिकार हो चुके हैं। तो हम तो रोते थे कोई वजाहत एस खान जैसों को, इमरान रियाजों को, या और इकरारुल हसन जैसे, जिनको बड़ा शौक चढ़ता है, मतलब कुछ भी हो उन्होंने बस कह देना एक पॉपुलर बयानिए के लिए। लेकिन अब हमारे जो बड़े बड़े तज्जिया कार हैं, नजम सेठी जैसे, वो भी इस रविश का शिकार हो गए हैं। तो मैं आपको उनकी भी एक चीज़ दिखाऊंगा आपको, और आप भी हैरान होंगे सुन के। और इसके अलावा दोस्तों, अब शहबाज शरीफ और नवाज शरीफ साहब की मुलाकात पर हमने कल भी बात की थी, उस पर भी हम बात करेंगे। और कल नवाज शरीफ साहब और आसिफ जरदारी साहब की भी मुलाकात होने वाली है, उस पर भी हम बात करेंगे कि क्या पेशरफ्त हो रही है। तो दोस्तों, हस्बे मामूल जिन दोस्तों ने अभी तक चैनल सब्सक्राइब नहीं किया, वो चैनल सब्सक्राइब कर लें, वीडियो को लाइक भी करें, शेयर भी करें, तो ताकि हमारा ये चैनल और सपोर्ट हो, इसे आगे बढ़े। खैर, अब हम बात करते हैं दोस्तों। तो दोस्तों सबसे पहले मैं आपके जो है ना इमरान खान साहब की मकबूलियत के वाले मौजू पर मैं बात करूंगा आपसे कि आखिर इमरान खान साहब की मकबूलियत क्यों इतनी है, उनको कैसे ये वोट पड़ा। और मैं आपको बड़ी दिलचस्प बात बताता हूँ कि कल जो मैंने एक गुजारिश की थी कि सियासी जमातों को अपने थिंक टैंक्स में, या अपनी जो उनके पॉलिसी मेकर्स हैं, उन्हें चाहिए कि ये पॉलिसी बनाएं और गौर करें इसके ऊपर, अपने वो कि नौजवान तबका हमारा क्यों, क्योंकि मैं इमरान खान साहब को एक अलग लेवल पर समझता हूँ, और उनको जो वोट पड़ने वाला तबका है मैं उसे बिल्कुल अलग समझता हूँ। इसके ऊपर मैं बहुत बार बात कर चुका हूँ। और आज हैरान कुन तौर पर नून लीग के जो खुरम दस्तगीर साहब हैं, उन्होंने भी इसी पहलू पर बात की और इसको कबूल किया जो मेरी तजवीज़ थी। तो दोस्तों, इमरान खान साहब जब से आए हैं, उनके ऊपर एक ये छाप है, जो बुजुर्ग तबका है, हमारे जो बड़े लोग हैं, वो इमरान खान साहब को एक फितना कहते हैं इस कौम के लिए। लेकिन हमारा जो नौजवान तबका है, वो इमरान खान साहब को अपना हीरो समझता है। मैं इस नौजवान तबके की सोच को गलत नहीं समझता, लेकिन जो दलाइल वो देते हैं, या जो बुज़ुर्ग हमारे बड़े जो हैं वो बताते हैं जो बातें, वो खिलाफत उस्मानिया के हवाले से भी, उस वक़्त की भी तहरीकों को, कि किस तरह मुसलमानों को जवाल पजीर किया गया। यानी उस वक़्त जो एक नारा था उनका, उस्मानिया खिलाफत का, और उसके मुकाबले पे जो हमारे आए, जो अपना कमाल अतातुर्क साहब थे, यानी उन्होंने जमहूर की बात की, तब्दीली की बात की, और वो नारा अट्रैक्ट हुआ। लेकिन उसकी जो फंडिंग थी, वहाँ पर भी उस वक़्त भी यहूदियों के बारे में कहा जाता है कि वो उसको बहुत हिमायत करते थे। उसके बाद हम आगे आए, हम अपनी अरब रियासतों का हाल देखें, तो वहाँ पर भी जहाँ जहाँ मुसलमान मजबूत थे, या कोई वो इनकलाब की बात या कोई अलग बात करने की कोशिश करते थे, तो वहाँ पर भी नौजवानों को वर्गलाया गया। उन्हें नए ख्वाब, जमहूरियत जमहूरियत करके और इस तरह की बातें करके, जिसको अरब स्प्रिंग का नाम दिया गया, बढ़ावा दिया गया, और उनको जवाल पजीर कर दिया गया। हमारे सामने मिसालें हैं, इराक है, शाम है, लीबिया है, और इस तरह की काफ़ी चीज़ें हैं। तो अब वही मामला हमारे पाकिस्तान के साथ भी हो रहा है। आप इमरान खान साहब की फंडिंग पर गौर करें, तो वो 2014 से जो अकबर एस बाबर साहब का जो केस भी था, वो सब की सब बाहर से आ रही है। इमरान खान साहब का एजेंडा सिर्फ और सिर्फ इंतशार है। वो इस मुल्क में अमन सुकून नहीं चाहते। इमरान खान साहब किसी भी सियासी जमात के साथ बात नहीं करना चाहते, लेकिन हमारी नौजवान जो है, नस्ल जो है, वो इमरान खान साहब को अपना हीरो समझती है इन्हीं नारों के ऊपर। और जो उनके अंदर जो नफरत पैदा हो रही है, वो हमारी इस्टेब्लिशमेंट के खिलाफ हो रही है।
میں آپ کو بتا دوں، میں نے بہت سارے نوجوانوں سے میری بات ہوئی ہے، میرے بھانجے وغیرہ بھی ہیں، ان کے دوست احباب، اور اس کے علاوہ بھی میرا انٹریکشن ہوتا رہتا ہے. تو سب میں نے ایک چیز محسوس کی، ان سب کا موقف ایک تھا کہ ہم اسٹیبلشمنٹ کے خلاف ووٹ دے رہے ہیں. عمران خان کے ساتھ زیادتی ہوئی ہے، ان کو کچھ نہیں پتا عمران خان کی کیا کارکردگی ہے، 2018 میں عمران خان کیسے آیا، کیا مقاصد تھے عمران خان نے، کیا کام کیے ہیں عمران خان نے. لیکن ان کو ایک ہی بات ہے کہ جو سوشل میڈیا پہ ہم یہ دیکھ رہے ہیں، سوشل میڈیا پہ عمران خان نے یہ کیا، اور یہی بات آج خرم دستگیر صاحب نے کی کہ ہم لوگوں کے پاس ان کو اٹریکٹ نہیں کر سکے، ہم نوجوان نسل کو، نئے ووٹر کو اپنی طرف راغب نہیں کر سکے. اور انہوں نے بڑے ہی ایک دکھ بھرے انداز میں کہا کہ ہم بھی شاید یہ کارکردگی دکھانے کی بجائے ٹک ٹاک پہ کوئی اپنی ویڈیوز صبح شام لوڈ کرتے بھیجتے، کوئی ایسے بیانات جاری کرتے، یعنی سوشل میڈیا پر. تو یہ سوشل میڈیا کس کے زیر اثر ہے جس نے عمران خان کو ہیرو بنایا؟ یہ انہی مغربی قوتوں کے زیر اثر ہے جو ہمارے ملک میں بدامنی چاہتے ہیں، جو ہمارے بلوچستان میں آگ لگوانا چاہتے ہیں، جو ہمارے پاکستان کو پھلتا پھولتا نہیں دیکھنا چاہتے. تو اس تانے بانے کو جب آپ ملائیں گے، ان تانے بانوں کو جوڑیں گے، تو آپ کو عمران خان کا ایجنڈا بھی سمجھ آ جائے گا، اور ہمارے نوجوانوں کی بے راہ روی یا ان کے کچے ذہنوں کو جو خراب کیا جاتا ہے. کیونکہ آج کل جو ہمارے بچے ہیں 5 سال 6 سال کی عمر سے ہی موبائل کا استعمال شروع کر دیتے ہیں. کبھی وہ پوئمز دیکھتے ہیں، پوئمز کے نام پر ان کو جو مواد ملتا ہے وہ وقت سے پہلے بڑے ہو چکے ہوتے ہیں. اور اسی طرح سے وہ جب اور آگے بڑھ رہے ہیں تو ان کے ذہنوں میں وہی چیزیں بیٹھتی جا رہی ہیں. تو سیاسی جماعتوں کو اب سوچ لینا چاہیے، یہ اب ان کے لیے لمحہ فکریہ ہے کہ وہ اس نوجوان طبقے کو اپنی طرف راغب کریں. آج میں نے زیادہ ٹائم اسی موضوع پر لگایا ہے کیونکہ یہ بہت سنجیدہ بات ہے، یہ ہمارے پاکستان کی بات ہے، یہ ہمارے ملک کو بچانے کی بات ہے، ہمارے ملک کو اس سوچ کو بنانے کی بات ہے کہ جو گمراہ ہو رہی ہے. تو سیاسی جماعتوں کو اولین فرض ہے اپنی غلطیوں کو تسلیم کریں، نوجوانوں کو جگہ دیں. جو خرم دستگیر صاحب کہہ رہے ہیں اس کے اپنے اندر اپنی جماعتوں میں امپلیمنٹ کریں. آپ اپنی غلطیوں کو سوچیں، تبھی آپ آگے بڑھ سکیں گے اور تبھی آپ اس کلٹ کا مقابلہ کر سکیں گے، ورنہ یہ آپ کو کھا جائے گی. تو آپ بہتر ہے سوچیں اور اس نوجوان نسل کو بچائیں، اس فتنے سے بچائیں، تاکہ ہم پاکستان بن سکے، ہمارا بچ سکے ہمارا پاکستان. ورنہ دشمن قوتیں اپنے ان بیرونی ایجنٹوں کے ذریعے ہمارے ملک کو توڑنا چاہتے ہیں. تو خیر دوستو، میں آج تھوڑا سا کچھ مجھے باتیں ایسی پتہ لگیں جس کی وجہ سے میں نے آج اس پر زیادہ لگایا، ٹائم زیادہ لگایا. خیر اب میں آ جاتا ہوں دوستو اپنے اگلے موضوع کی طرف آتا ہوں. ایک تو تجزیہ کاروں کی میں نے آپ سے سنسنی خیزی کی بات کی. ابھی نجم سیٹھی صاحب کا آپ کو سکرین پہ بھی نظر آ رہا ہوگا، نجم سیٹھی صاحب نے عمران خان صاحب کو نہ صرف کل رہا کروا دیا بلکہ الیکشن جتوا کے حکومت بھی دلوا دی. مطلب ان کے جو تھم نیل سے یہ امپریشن آتا ہے کہ عمران خان کی ضمانت منظور، پی ٹی آئی جیت گئی اور عمران خان جیل سے آج ہی رہا، آج رات کو ہی رہا. وہ نجم سیٹھی صاحب پتہ نہیں جج بن گئے یا وہ وکیل اتنے تگڑے بن گئے یا پتہ نہیں وہ کیا بن گئے کہ صرف کلک بیٹ کا چکر ہے. ورنہ نجم سیٹھی صاحب کو بھی پتا ہے کہ عمران خان جیل سے ابھی نہیں آ سکتا اور خود اپنے تجزیوں میں کہتے رہے ہیں. لیکن اس کلک بیٹ اور ویوز کے چکر میں ہمارے یہ اتنے بڑے بڑے تجزیہ کار جن سے ہم سیکھتے ہیں وہ بھی اس روش کا شکار ہو گئے ہیں کہ جس روش میں وہ عمران ریاضوں کے جیسے مطلب ڈالرز کے چکر میں یا پیسے کے چکر میں. تو یہی ہماری بدقسمتی ہے. یہ جو ہمارے کچھ اور بددیانتی کر رہے ہیں، جو وہ کیا کہتے ہیں کہ رائے عامہ بنانے کے لیے کہ وہ جناب اپنا کچھ ہی پاپولر بیانیے کو سپورٹ کرنے. ابھی جیسے یہ بیانیہ چل رہا ہے کہ جی عمران خان صاحب کو حکومت دے دیں، مسلم لیگ نون حکومت نہ بنائے، مسلم لیگ نون اپوزیشن میں بیٹھ جائے. یہ بیانیہ کسی بھی طرح سے ٹھیک نہیں ہے. کیونکہ کیوں دے دی جائے عمران خان صاحب کو حکومت یا پی ٹی آئی کے ان آزاد اراکین کو جن کی کوئی جماعت ہی نہیں ہے ابھی تک؟
پہلے وہ کسی جماعت میں جائیں، پھر وہ اس کے بعد سوچیں کہ کتنے ان کے پاس اراکین ہیں، اور پھر وہ حکومت بنائیں۔ کیا دوبارہ سے انتشار کا شکار کر دیا جائے اس ملک کو؟ تو یہ ہے وہ ایک بددیانتی، فکری بددیانتی جو ہمارے نوجوانوں کو گمراہ کر رہی ہے۔ اور یہ جو بددیانتی ہے، یہ ہے صرف ڈالرز کے لالچ میں، کہ پیسہ آئے، وہ بیانیاں بیچو جو لوگ دیکھنا چاہتے ہیں، بجائے اس کے کہ ہمارے یہ لوگ عوام کو حقیقت بتائیں، ان کے ذہن سازی کو سیدھی طرف لے کے آئیں۔ یہ ان کو مزید بھڑکانے والی بددیانتی ہے کہ ان کو ایک ایسے بیانیے کی طرف لایا جائے جس کا کوئی وجود نہیں ہے۔ عمران خان صاحب کی حمایتی ہیں، میں خود اس کی حمایت کرتا ہوں کہ وہ ہیں، اور ان سے انگیج کرنا چاہیے، جس کے اوپر میں نے پہلے اتنا وقت لگایا۔ لیکن ایک غلط اپروچ کو پھیلانا، غلط چیز کو پھیلانا، یہ کسی بھی طور پر درست نہیں ہے۔ اور مسلم لیگ نون کے لیے حکومت سازی کرنا اس لیے زیادہ ضروری ہے کہ اب وہ جب آئیں گے، پہلے انہوں نے اتنی مشکل برداشت کی 16 مہینے میں، اب جب وہ حکومت میں آئیں گے تو وہ مہنگائی کو کنٹرول کریں گے، وہ ڈالرز کو کنٹرول کریں گے، اور پھر وہ اپنی بہتر کارکردگی دکھائیں گے، اور اس کے بعد عوام کو ریلیف دیں گے۔ جو ان کا منشور ہے 5 سال کا، ان کو اس پر کام کرنے کا موقع ملنا چاہیے، اور اسی منشور کے اوپر وہ جو ہے نا عوام کو ریلیف دے سکیں گے۔ اور اس سے اگلا الیکشن جو ہوگا وہ صحیح الیکشن ہوگا، جس میں سب لوگ اپنی اپنی کارکردگی دکھا کر بات کریں گے۔ تو مسلم لیگ نون کو جو لوگ اب حکومت میں بیٹھنے کا مشورہ نہیں دے رہے، وہ غلط مشورہ دے رہے ہیں، وہ ٹھیک بات نہیں ہے۔ صرف اپنی خواہش میں یا اس چکر میں کہ اسٹیبلشمنٹ بھوکتے، دوسرا ان کا یہ رائے ہوتی ہے کہ جی اب اسٹیبلشمنٹ نے عمران خان کو لائے تھے، اسٹیبلشمنٹ نے عمران خان کو چڑھایا، اب وہی بھوکتے ہیں۔ یہ بات بھی ایک حد تک درست ہے، اور میں یہ اسٹیبلشمنٹ سے کہنا بھی چاہوں گا کہ آپ باقی سب سے تو کہتے ہیں، آپ اپنے اندر جھاڑو کیوں نہیں پھیرتے؟ جنہوں نے عمران خان صاحب کو اس حد تک پہنچایا ہے وہ ہیرو نہیں تھے، انہیں بنایا۔ کیا اس غلط فیصلے پہ جنرل پاشا کو، جنرل ظہیر الاسلام کو، جنرل فیض حمید کو، کیا انہیں بھی سزا ملے گی؟ انہیں سزا کیوں نہیں ملے گی؟ اگر آپ سمجھتے ہیں کہ یہ غلط ہوا ہے تو اپنے اندر والوں کو بھی سزا دیں، تاکہ عوام کو بھی یقین آئے اور عوام پر آپ کا اعتماد بڑھے۔ جس سے بھی بات کرو، جس نوجوان سے یا بڑے سے جو عمران خان صاحب کو ووٹ دے رہا ہے، اس کو تنقید اسٹیبلشمنٹ پر ہوتی ہے، تو اسٹیبلشمنٹ کو سوچنا چاہیے اس کے اوپر کہ وہ کہاں پر غلط ہے، انہیں بھی اپنی اصلاح کرنی چاہیے۔ تبھی ہمارا ملک ٹھیک ہوگا، تبھی ہمارا ملک بچے گا، ورنہ جو خطرات ہیں، بیرونی خطرات، یہ بڑھتے جائیں گے۔ سیاسی جماعتوں کو بھی اپنا سوچنا چاہیے، اسٹیبلشمنٹ کو بھی اپنا سوچنا چاہیے، اپنا اپنا احتساب کریں، اپنے آپ کو تھوڑا سا پیچھے کریں، اور پھر اس ملک کو بچائیں۔ تو دوستو، میں اس کے علاوہ میں جو ایک اور موضوع پہ آپ سے میں بات کرنا چاہتا ہوں کہ ایک میں نے جہانگیر ترین صاحب کے جو حلقے میں تھی، وہ عفت سومرو صاحب، ان کی ویڈیو سوشل میڈیا پہ دیکھا، وہ صحیح ہے یا غلط ہے مجھے نہیں اس کا پتہ، لیکن وہ الزام لگا رہی تھیں کہ انہیں اٹھایا گیا، ان کے بھائی کو اٹھایا گیا، تو اس پر جو ہے نا وہ مجبوری میں انہوں نے بیان دیا۔ تو اس کا ضرور نوٹس لینا جانا چاہیے۔ اگر واقعی ایسا ہے تو جہاں باقی جیت رہے تھے ان کو بھی آپ الیکشن میں حصہ لینے دیتے، اور اگر وہ غلط کہہ رہی ہیں تو پھر بات ٹھیک نہیں۔ لیکن جس طرح کا ان کا لہجہ ہے، بظاہر وہ درست لگ رہی ہے، تو میرے خیال میں اس کے اوپر نا ضرور انتظامیہ کو کارروائی کرنی چاہیے۔ اگر جہانگیر ترین صاحب نے ایسا کیا ہے تو ان کے خلاف کارروائی ہونی چاہیے۔ اچھا، ایک چیز اور، میں دھاندلی کی آج کل دوستوں بہت بات ہو رہی ہے کہ فلاں کے پاس اتنے فارم 45 ہیں، فلاں نے اتنے جیتے ہوئے، کسی کی 50,000 لیڈ ہے، اور جو اسے فارم 47 نہیں ملا۔ یہ ایک بڑا عجیب و غریب مذاق چل رہا ہے۔ اچھا، اب مان لیتے ہیں کہ ان کے پاس وہ نہیں ہے، اور یہ نواز شریف صاحب کے حلقے پر بھی یہی الزام لگا، تو آصف زرداری صاحب پر نہیں لگا۔ ایک تو میرے ایک دوست نے مشورہ دیا کہ جی نواز شریف صاحب کو بھی ان کو دعوت دینی چاہیے، عمران خان صاحب کو، کہ جی اگر دھاندلی ہے تو وہ جو ہے نا آئیں، کوئی حلقہ کھلوا لیں۔ تو پہلی بات ہے، میں اپنے محترم دوست سے یہ کہنا چاہتا ہوں کہ حلقے کھولنا نواز شریف صاحب کا کسی اور کی ذمہ داری نہیں ہے، یہ حلقے کھولنا الیکشن کمیشن کی ذمہ داری ہے۔ اب وہ جائیں، اپنے فارم 45 لے کر جائیں عدالت میں،
वहाँ पर पेश करें, इलेक्शन कमीशन में पेश करें। अगर वो दुरुस्त हैं तो दुरुस्त चीज़ को तो कोई भी नहीं झुठला सकता, तो वो ज़रूर साबित हो जाएंगे। लेकिन अगर वो जस्ट एक हवा क्रिएट करने के लिए और एक झूठा बयानिया घड़ने के लिए सारी की सारी कहानी है, तो फिर वो एक बहुत ही गलत बात है। दूसरी बात यह कि हल्का खोलने का काम इलेक्शन कमीशन का है, किसी सियासी जमात का नहीं है। तो उन्हें ये किसी को भी ऐसा मुतालबा नहीं करना चाहिए कि वो खुद हल्का खोल देगा। तो दोस्तों, हम इसके अलावा जो अब बात चल रही है कि मुलाकातों की, जो कि सबसे अहम मौजू भी है, जरदारी साहब और शहबाज शरीफ साहब की हो चुकी है, और अब नवाज शरीफ साहब की और MQM का वफद भी पाकिस्तान पहुंच चुका है, जिसका मैंने ट्वीट भी किया कि ये पहली बार है कि वो खुद आ रहे हैं। तो इससे एक तो अंदाज़ा लग जाना चाहिए कि हुकूमत किसकी आ रही है। और जो मैं बार बार कहता था कि नवाज शरीफ साहब या शहबाज शरीफ साहब, तो अब बहुत वाज़ेह होते जा रहा है कि मरकज़ में शहबाज शरीफ साहब आएंगे और पंजाब में मरियम साहिबा आने के इम्कानात हैं। और दूसरी बात यह कि क्या तय पाएगा, अभी तो ये कल वाज़ेह होगा, लेकिन पीपल्स पार्टी भी हुकूमत का हिस्सा बनने जा रही है। ज़ाहिर आसिफ जरदारी साहब सदर बन जाएंगे, और इस हुकूमत का फ़ायदा ये होगा दोस्तों कि हमारे मुल्क में इस्तेहकाम आएगा। जब तमाम जमातें PDM वाली गवर्नमेंट बनाएंगी तो इसमें इस्तेहकाम आएगा। पीपल्स पार्टी को ज़रूर वजारतें मिलेंगी, शायद वही मिल जाएं जो उनको पहले मिली थी, लेकिन आसिफ जरदारी साहब और नवाज शरीफ साहब की मुलाकात में अच्छा पैगाम जाएगा, मिलकर चलने का पैगाम जाएगा, मिलकर हुकूमत साजी करने का पैगाम जाएगा। और इस बात पर इत्तफाक हो जाएगा कि वज़ीर आज़म मुस्लिम लीग नून का होगा। पीपल्स पार्टी का वज़ीर आज़म बनने के अभी कोई इम्कानात नहीं है, बिलावल साहब के वज़ीर आज़म बनने की इस बारी में नहीं है, अगली बारी में हुए। और पंजाब में उन्होंने अपनी कारकर्दगी बेहतर बना ली। उन्होंने आसिफ जरदारी साहब की 2008 वाली कारकर्दगी को पीछे धकेल दिया, तो वो शायद जगह बना जाए। जो कि मैंने पहले भी कहा था कि आसिफ जरदारी साहब की कारकर्दगी उनका पीछा कर रही है, और पंजाब में जितनी उन्होंने सीटें ली हैं ये इस बात का सबूत है कि अभी आसिफ जरदारी साहब को पंजाब में कबूलियत नहीं मिल रही। तो दोस्तों, काफ़ी तवील हो गया है व्लॉग, और ये तवील हो जाता है, तो खैर अब मैं इस पे क्या कह सकता हूँ। खैर, अब अपना बहुत सा ख्याल रखिएगा। तो इसके साथ ही दोस्तों मुझे इजाज़त दीजिए। शुक्रिया। अल्लाह हाफिज़।